गैस मीटर रेंट और फिक्स चार्जेस का मामला जमात इस्लामी झंग की सोमवार को एहतजाज की कॉल। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के बाहर जमात इस्लामी दीगर समाजी तंजीमों के साथ मिलकर एहतजाज रिकॉर्ड कराएगी। डोबा में गर्मी में भी गैस लोड शेडिंग जारी। विफाकी हुकूमत ने अवाम पर बिजली के बाद गैस के बिलों का भी इजाफी बोझ डाल दिया। शहरी कहते हैं आमदन 8वीं और खर्चा रुपया हो गया, हुकूमत रिलीफ फराहम करे। महंगाई की चक्की में पिसी अवाम के लिए रिलीफ। मोबाइल फोन्स पर रेगुलरिटी ड्यूटी खत्म। मोबाइल फोन्स की कीमतों में नुमाया कमी। मोबाइल फोन 5,000 से 13,000 तक सस्ते हो गए। इन्फिनिक्स मोबाइल के 2 मॉडल्स की कीमत 9,000 रुपए कम, जबकि टेक्नो मोबाइल की कीमत 7,000 रुपए से 13,000 रुपए तक कम हो गई। फैसलाबाद सूसा रोड पर गाड़ियों की सबसे बड़ी मार्केट कई रोज से बिजली से महरूम। फेस्को सीईओ से ट्रांसफार्मर नस्ब करने की अपील कर दी। ताजरों का कहना है बिजली की बंदिश से कारोबार मुतासर हो रहा है। जेंको की अदम अदायगियों पर फेस्को का एक्शन। 370 मुलाजमीन की फ्री सप्लाई की सहूलत बंद कर दी। फेस्को हुकाम के मुताबिक जेंको 80 करोड़ रुपए का डिफॉल्टर है। डोबा के शहरी सस्ती और मयारी रोटी को तरस गए। रोटी की सरकारी कीमत 12 रुपए, जबकि मार्केट में 16 से 17 रुपए में फरोख्त की जा रही है। इंतजामिया सरकारी रेट पर रोटी फरोख्त कराने में नाकाम। चीनी की कीमतों पर शुगर मिल्स मालिकान को तहफ्फुजात। लाहौर हाई कोर्ट से हुक्म इम्तना ले लिया। डीओ इंडस्ट्रीज मियां इरफान कहते हैं मुज़ाकरात के जरिए कीमतों का हल निकालेंगे। सरकारी निर्खों पर चीनी की फरोख्त यकीनी बनाएंगे। फैसलाबाद के मास्टर प्लान 2041 की गैर कानूनी मंजूरी का मामला। साबिक चेयरमैन एफडीए मियां वारिस अजीज समेत एफडीए अफसरान के खिलाफ तहकीकात शुरू। महकमा एंटी करप्शन ने एफडीए से रिकॉर्ड तलब कर लिया। ज़कात मुस्तहिकीन की साल बाद सुनी गई। फैसलाबाद जिला ज़कात कमेटी को 35 करोड़ 95 लाख 10 हजार के फंड जारी। डिप्टी कमिश्नर ने मुस्तहिकीन तक फंड पहुंचाने के लिए इलाकाई ज़कात टीमें तश्कील दे दी। हुकूमत ने फैसलाबाद में ख्वातीन के इकलौते हॉस्टल की खस्ता हाल बिल्डिंग के लिए फंड जारी कर दिए। ख्वातीन के किचन कमरे और दीगर सहूलियात के लिए 2 करोड़ के फंड जारी कर दिए गए। जंग में डिप्टी कमिश्नर अब्दुल्ला खुरम नियाजी का अहसन इकदाम। जिम खाना क्लब के ज़ेरे अल्तवा प्रोजेक्ट की तौसी के लिए इकदाम शुरू। सर्किट हाउस, लेडीज क्लब, स्विमिंग पूल और जिमनेजियम को जिम खाना क्लब का हिस्सा बनाया जाएगा। जंग जिम खाना क्लब का चिनाब क्लब फैसलाबाद, साहिवाल, एबटाबाद, सरगोदा और दीगर जिम खाना क्लब के साथ MOU साइन किया जाएगा। टेक सिंह में इंतजामिया की जानिब से शहर को खूबसूरत बनाने के लिए तज़ीन और आराइश का काम शुरू। चौक चौराहों पर लगे मुजस्मों की मरम्मत और सफेदी का काम जारी। शहरियों ने इंतजामिया के इस इक़दाम को खुशाइंद करार दे दिया। जंग समेत पंजाब भर के SSTs असातिज़ा को तरक्कियां देने की फिर से नवीद सुना दी गई। 27 साल से जायद अरसे से तरक्की के मुंतज़िर असातिज़ा को तरक्कियां देने का फैसला कर लिया गया। महकमा स्कूल एजुकेशन ने रिकॉर्ड तलब कर लिया। फैसलाबाद में सरकारी कीमतों पर गंदम की खरीदारी। किसानों का पारा हाई। कहते हैं इस वक्त ओपन मार्केट में कीमत 4500 रुपए मन है। सरकारी जबरदस्ती 3900 रुपए में खरीदारी कर रही है। इस तरीके से मसाइल में इजाफा होगा। चिनियोट में बारिशों के बायस गंदम की कटाई सुस्त रवि का शिकार। महकमा खुराक ने 5 लाख बोरी टारगेट में से 5.5 लाख बारदाना जारी कर दिया। 3,60,000 बोरी गंदम खरीद ली गई। फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने मकामी सतह पर तैयार सिगरेट पर आयद इजाफी फेडरल एक्साइज ड्यूटी खत्म कर दी। फरवरी में फी पैकेट 330 रुपए तक ड्यूटी बढ़ाई गई थी।
سٹی ٹریفک پولیس فیصل آباد کی جانب سے ڈی گراؤنڈ ناشتہ چوک میں تجاوزات کے خلاف آپریشن، شہریوں کی شکایت پر ٹریفک پولیس نے ایکشن لیا، دکانوں کے سامنے سے تجاوزات ہٹا دی گئیں۔ فیصل آباد میں 76 زرعی کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹیز غیر فعال، کوآپریٹو ڈپارٹمنٹ کا کارروائی کا فیصلہ، سوسائٹیز محکمانہ ڈیفالٹر رہائشیوں اور محکموں کے بقایا جات نہ کلیئر کر سکیں، حکام کے مطابق قوانین کے تحت کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ فیصل آباد ریونیو ڈپارٹمنٹ کی نااہلی اربن 1، 2 سٹی اور صدر کے رجسٹرارز کے تبادلے کر دیے، اضافی چارج تاحال کسی کو نہ سونپا جا سکا، رجسٹریوں کا کام التوا کا شکار، سائلین پریشان۔ فیصل آباد کی عدالتوں سے 2010 سے زیر سماعت کیسز کا ریکارڈ مانگ لیا گیا، ڈائریکٹوریٹ آف ڈسٹرکٹ جوڈیشری کی جانب سے سیشن ججز کو مراسلے۔ اب طلبہ ہی نہیں اساتذہ بھی پڑھیں گے، تعلیمی بورڈ نے آئندہ تعلیمی سال کے لیے نیا امتحانی پیٹرن دے دیا، پیپر میں 30% سوالات اے اور او لیول طرز کے شامل ہوں گے، طلبہ کو رٹا سسٹم کے بجائے سمجھ بوجھ بڑھانے پر فوکس کرنا ہوگا۔ سی او ہیلتھ فیصل آباد کا ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر کو خط، ملازمین کی الیکشن ٹریننگ اور ڈیوٹی سے معذرت، ڈاکٹر لبنہ اصغر کا گائنیکالوجسٹ ڈی ڈی ایچ او ہیڈ کوارٹرز پولیو انٹالمنجسٹ شہزاد احسن کے نام خارج کرنے کی سفارش۔ محکمہ صحت انتظامیہ کا فیصل آباد کے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتالوں کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ کو مراسلے، گردہ مثانہ، چشم پیتھولوجی اور دیگر امراض میں مبتلا افراد کی سرجری، علاج کی سہولیات اور قیمت میں تفصیلات جون سے دسمبر 2022 تک طلب کر لی۔ شور کوٹ میں ڈینگی وائرس سے بچاؤ کے لیے تحصیل انتظامیہ متحرک، اسسٹنٹ کمشنر نیاز احمد اور ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر محمد ریحان نے نرسری قبرستانوں اور دیگر مقامات کا جائزہ لیا۔ فیصل آباد کے لیے جیل ریفارمز کمیٹی کے نئے عہدیداروں کا اعلان، سجاد احمد ایڈوکیٹ، نعمان حیدر اور فیصل وحید کمیٹی میں شامل، چیئرمین جیل ریفارمز کمیٹی عمران اکرم کی جانب سے نئے ناموں کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں جیل ریفارم اور ڈسٹرکٹ مینجمنٹ کی قائمہ کمیٹی کا اجلاس، سزا کاٹ لینے والے قیدیوں کو جیلوں میں ٹیکنیکل ٹریننگ دینے کی تجویز۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ کے سینئر سول ججز کا دارالامان اور اولڈ ایج ہوم کا دورہ، دارالامان اور اولڈ ایج ہوم میں مقیم بزرگ افراد اور فیملی سے ملاقات، مسائل سنے، ججز نے سوشل ویلفیئر ڈپارٹمنٹ کی جانب سے مہیا کی جانے والی سہولیات اور انتظامات کا بھی جائزہ لیا۔ سی او ہیلتھ فیصل آباد کا ڈسٹرکٹ ہیلتھ ڈیولپمنٹ سینٹر کا دورہ، یو سی ایم اوز کو انسداد پولیو مہم سے متعلق دی جانے والی ٹریننگ کا جائزہ لیا، 15 مئی سے مہم کا آغاز ہوگا۔ فیصل آباد میں سیکرٹری سوشل ویلفیئر اینڈ بیت المال ظہور حسین کا ڈی ایچ کیو اسپتال میں فاطمہ وارڈ کا دورہ، سیکرٹری ظہور حسین نے وارڈ کے انتظامات کا جائزہ لیا، سربراہ شعبہ نفسیات ڈاکٹر امتیاز ڈوگر نے سیکرٹری ظہور حسین کو بریفنگ دی۔ ڈائریکٹوریٹ حج کی جانب سے فیصل آباد میں حج تربیتی پروگرام شروع، عازمین حج کو مناسک حج اور دیگر حج امور کے حوالے سے آگاہی دی جائے گی۔ فیصل آباد میں 12 یونینز اور فیڈریشنز کے یوم مزدوراں ریلیاں و سیمینار، تمام لیبر یونین و فیڈریشن کا اجرت میں اضافہ اولین مطالبہ، یونینز نے کم از کم اجرت 40,000 کرنے کا مطالبہ کیا، سوشل سیکیورٹی بھی مطالبات میں شامل۔ فیصل آباد میں پریس کلب کے زیر اہتمام صحافت کے عالمی دن کے حوالے سے ریلی پریس کلب ضلع کونسل چوک تک نکالی گئی، صدر پریس کلب شاہد علی، سی ٹی او مقصود احمد، وارڈنز اور صحافیوں کی بڑی تعداد شریک۔ صحافت کے عالمی دن پر شور کوٹ پریس کلب میں تقریب، صدر پریس کلب رانا شاہد محمود، جنرل سیکرٹری سہیل راحت چودھری، چیئرمین رائے ایاز اکبر، وائس چیئرمین چودھری احسن ظفر اور دیگر صحافیوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔
یونیورسٹی آف جھنگ میں فائن آرٹ کے زیر اہتمام پینٹنگ مقابلے، مختلف ڈپارٹمنٹس کے طالبات نے حصہ لیا۔ وائس پرنسپل سعدیہ خان، فرحین افشاں، میوزک ٹیچرز شکیل جمیل اور دیگر اساتذہ کی بھی شرکت۔